चार मिसरे अर्ज करता हूँ। सरवर के गम में आंखों को पूर्णम बनाए हैं, सरवर के गम में आंखों को पूर्णम बनाए हैं, रहकर जमी पे खुल्द में घर हम बनाए हैं। सरवर के गम में आंखों को पूर्णम बनाए हैं, रहकर जमी पे खुल्द में घर हम बनाए हैं। तो बस 14 आईने ही हैं परवरदिगार की, बस 14 आईने ही हैं परवरदिगार के। अपनी तरह से उसने बशर कम बनाए हैं, बस 14 परवरदिगार के, अपनी तरह से उसने बशर कम बनाए हैं। सलवात का सहारा दे पसीदा। चार मिसरे, एक मिसरा उतरवाला ही था शायद, सादिक के साथ कीजिए मुझे। चार मिसरे। जब जब हुई जहां को जरूरत रसूल की, आईना देखा भी आपने? जब जब हुई जहां को जरूरत रसूल की, सूरत बदल के आ गई सूरत रसूल की। जब जब हुई जहां को जरूरत रसूल की, सूरत बदल के आ गई सूरत रसूल की। और खुद अपनी मदह तन्हा वो करते नहीं पसंद, खुद अपनी मदह तन्हा वो करते नहीं पसंद। सादिक के साथ कीजिए मिदहत रसूल की। सलात दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। शुक्रिया रविश। हमने मुसलमानों तुम्हारी ये भी देखी है रविश, हमने मुसलमानों तुम्हारी ये भी देखी है। नबी का कलमा पढ़ते हो, अबू तालिब से जलते हो। रविश, हमने मुसलमानों तुम्हारी ये भी देखी है। नबी का कलमा पढ़ते हो, अबू तालिब से जलते हो। बुजुर्गों की मिसालें भी समझ में अब हमें आई कि जिस थाली में खाते हो उसी में छेद करते हो। सलवात दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। और मौला अब्बास का जब परचम हम छत पे टांगते हैं तो कहा जाता है बिदअत है, शेर से। रविश, देखो जमाने की दौलतमंद बन बैठे। रविश, देखो जमाने की दौलतमंद बन बैठे, फकीरों की तरह गलियों में चंदा मांगने वाले। रविश, देखो जमाने की दौलतमंद बन बैठे, फकीरों की तरह गलियों में चंदा मांगने वाले। अलम गाजी का छत पे देख के कहने लगे बिदअत, सपा बसपा का झंडा अपने छत पर टांगने वाले। सलवात दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक सलवात का सहारा दे। मौला अब्बास के हवाले से ज़ुहैर भाई देखिएगा, मुसद्दस के चंद शेर हैं, पहली बार पढ़ो। सॉरी, चलिए। बोले शब्बीर मेरे अलमदार सुन, मेरे कर्रार लश्कर के सरदार सुन। बोले शब्बीर मेरे अलमदार सुन, मेरे कर्रार लश्कर के सरदार सुन। मेरे मोनिस ए मेरे मददगार सुन, तू तेरे अली का है हकदार सुन। कर दे अतमाम हुज्जत सितमगार पर, बाबा हैदर की तरह से गुफ्तार कर। दीन के ये उदू है बड़े नाज में, दीन के ये उदू है बड़े नाज में, इनको अंजाम बतला दे आगाज में। दीन के ये उदू है बड़े नाज, इनको अंजाम बतला दे आगाज में। गुफ्तगू कर तू हैदर के अंदाज में, राज कर दे आया राज ही राज में। गुफ्तगू कर तू हैदर के अंदाज में, राज कर दे आया राज ही राज में। मैं मोहम्मद हूँ इस वक्त इस दौर का, तू अली की तरह मेरा मुश्किल कुशा, अली की तरह मेरा मुश्किल कुशा। इस सलवात का सहारा दे। तश्नगी की, ये मौला हुसैन कह गए हजरत अब्बास से, तश्नगी की अनोखी कहानी है तू, देख बाबा अली की निशानी है तू।
میں ہوں دریا تو اس کی روانی ہے تو، اس ضعیفی میں میری جوانی ہے تو، تشنگی کی انوکھی کہانی ہے تو، دیکھ بابا علی کی نشانی ہے تو، میں ہوں دریا تو اس کی روانی ہے تو، اس ضعیفی میں میری جوانی ہے تو جو چاہے تو چرخے کوہن روک دے، آج دھرتی تو دھرتی گگن روک دے، آج دھرتی تو دھرتی گگن روک دے۔ اب مولا عباس کیا فرماتے ہیں، سن کے آقا کی باتوں کو غازی چلا، جیتنے کے لیے حق کی بازی چلا، جس سے اللہ محمد ہے راضی چلا، بن کے قہر خدا وہ نمازی چلا، تو جب بچانے کی تدبیر کرنے لگے، شیر کو دیکھ گیدڑ سہمنے لگے، شیر کو دیکھ گیدڑ سہمنے لگے۔ اور آگے مولا عباس کیا کہتے ہیں لشکر شام سے کہ میرے آقا کی جانب جو اٹھی نظر، تو کراؤں گا دوجک کا سب کو سفر، میرے آقا کی جانب جو اٹھی نظر، تو کراؤں گا دوجک کا سب کو سفر، باقی رہ جائے گا نہ کسی تن پہ سر، باقی رہ جائے گا نہ کسی تن پہ سر، روحیں بھاگیں گی جسموں کا گھر چھوڑ کر، باقی رہ جائے گا نہ کسی تن پہ سر، روحیں بھاگیں گی جسموں کا گھر چھوڑ کر، دشت کے دشت لاشوں سے پڑ جائیں گے، آج جبریل کے پر بھی کٹ جائیں گے، آج جبریل کے پر بھی کٹ جائیں گے۔ سلوات بھیجے محمد والے محمد۔ مثل حیدر دھنی ہوں میں تلوار کا، اگر مجھے رن میں اذن بغا مل گیا، لاکھ نو لاکھ لشکر کی اوقات کیا، ایک لمحے میں ہو جاؤ گے سب فنا، جب میری تیغ مقتل میں لہر آئے گی، روح ملک الملک کی بھی تھر آئے گی، روح ملک الملک کی بھی تھر آئے گی۔ اور آگے مولا غازی مولا حسین کی شان بتا رہے ہیں کہ جس کی اللہ کو بھا جائے ہر ایک ادا، اور قصیدہ پڑھے خود کلام خدا، نور زہرا علی و حسن مصطفیٰ، میرا مولا محمد ہے اس دور کا، وقت کے اس محمد کا میں ہوں علی، خاک ہو جاؤ گے گر نظر ڈال دی، خاک ہو جاؤ گے گر نظر ڈال دی۔ اب بولے عباس یہ فوج کفار سے، بولے عباس یہ فوج کفار سے، تم کو سمجھا رہا ہوں ابھی پیار سے، بولے عباس یہ فوج کفار سے، تم کو سمجھا رہا ہوں ابھی پیار سے، باز آ جاؤ تم اپنے افکار سے، ورنہ کٹ جاؤ گے میری تلوار سے، باز آ جاؤ تم اپنے افکار سے، ورنہ کٹ جاؤ گے میری تلوار سے، ورنہ کٹ جاؤ گے میری تلوار سے۔ اور تم کو معلوم ہے کون شبیر ہے، تم کو معلوم ہے کون شبیر ہے، اس زمین پہ وہ خالق کی تصویر ہے، اس زمین پہ وہ خالق کی تصویر ہے۔ دیکھو توحید کا شاہزادہ چلا، دیکھو توحید کا شاہزادہ چلا، اپنے خالق کا بن کے ارادہ چلا، وہ جو دھرتی پہ کم پاپی یادہ چلا، اور جس میں محمد پہ زیادہ چلا۔ دیکھو توحید کا شاہزادہ چلا، اپنے خالق کا بن کے ارادہ چلا، وہ جو دھرتی پہ کم پاپی یادہ چلا، اور جس میں محمد پہ زیادہ چلا، اس کے سائے میں اسلام محفوظ ہے، اس کے سائے میں اسلام محفوظ ہے، اس لیے خود خدا اس کا مقروض ہے، اس لیے خود خدا اس کا مقروض ہے۔ تیر تلوار نیزہ و برچھی تبر، تیر تلوار نیزہ و برچھی تبر، میرے غازی کے آگے تھی سب بے اثر، بھاگتے تھے لئی اپنا سر پیٹ کر، گونجتی تھی یہ افسر صدا نیر پر، میں 72 کے دھڑکن کا احساس ہوں، مجھ کو پہچان لو میں ہی عباس ہوں، مجھ کو پہچان لو۔